السلام علیکم پاکستانیوں, آپ سب کو 23 مارچ کی بہت مبارک. یہ ایک بہت ہی بڑا دن ہے ہماری ہسٹری کا, پاکستان کی ریزولوشن کا دن ہے. اس دن وی ریزولوڈ ٹو میک اے گریٹ کنٹری, اور اس کو لیڈ کیا وجود جناح ہمارے فاؤنڈر نے. اس دن کے مناسبت سے ایک کتاب میں لانچ کرنے جا رہا ہوں, جس کا نام ہے دس بک از اباؤٹ پاکستان. یہ پاکستان کے بارے میں کتاب ہے, پاکستان کے لوگوں کے بارے میں, پاکستان کے کلچر کے بارے میں, پاکستان کی ہسٹری کے بارے میں, پاکستان کی ایجوکیشن سسٹم کے بارے میں, پاکستان کے اسٹارٹ اپ سین کے بارے میں, پاکستان کی ٹیکنالوجی سین کے بارے میں, پاکستان کے اندر جو انڈسٹری ہے, بزنس مین ہے, ان کے بارے میں. تو پاکستان کی بہت پازیٹیو ٹرو اینڈ فیئر پکچر پینٹ کی ہے. کوئی کرٹیک نہیں, کوئی نگیٹیوٹی نہیں, آل پازیٹیو, آل فل آف ہوپ کتاب ہے, جو کہ آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں اپنے ملک کی برانڈنگ کرنے کے لیے. تو 23 مارچ کو یہ کتاب لانچ ہو رہی ہے. اس کا ان شاء اللہ لانچ ایونٹ کچھ دنوں بعد ہم پلان کر رہے ہیں. پہلے ہم لاہور میں کریں گے, پھر شہروں میں کریں گے. میں نے پورا ملک پھرا ہے, میں نے بہت دیکھا ہے کہ ہمارے لوگ زبردست ہوں گے اور بہت پوٹینشیل ہے ہمارے. آپ سب کو 23 مارچ مبارک ہو, اور کتاب ضرور پڑھیے گا. بہت شکریہ.